سیون شریف کار اور رکشا میں زوردار ٹکر، حادثے کے باعث رکشا سوار دو افراد شدید زخمی ہو گئے، زخمیوں کو سیون ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سیون آمری پولیس کی روایتی سستی کے باعث کار ڈرائیور گرفتار نہ ہو سکا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، سیون شریف۔